Subscribe our channel and press the bell icon for more update. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब ठीक ठाक होंगे और ये भी उम्मीद रखता हूँ कि जो मैंने पिछले लेक्चर में आपको पढ़ाया था वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अगर जिसने अमेज़ॉन प्री कोर्स का पार्ट 1 नहीं देखा हो तो सबसे पहले जाके अमेज़ॉन प्री कोर्स का पार्ट 1 देखें, बाद में ये पार्ट 2 देखें। अब इस लेक्चर में हम डिस्कस करते हैं शॉर्ट टर्मिनोलॉजी जो अमेज़ॉन के अंदर यूज़ होते हैं। अमेज़ॉन को जब हम स्टडी करेंगे और जब हम अपने बिज़नेस की तरफ आएंगे तो बहुत सारे वर्ड ऐसे हैं जो आपके सामने बोले जाएंगे, कोई शॉर्ट टर्म यूज़ होंगे, जैसा कि अमेज़ॉन के लिए सम टाइम लोग लिखते हैं AMZ और प्राइवेट लेवल के लिए लिखते हैं PL। आप लोगों ने ये वर्ड सुनी होगी, आप लोगों ने VA का नाम भी सुना होगा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिसको इसका फुल फॉर्म का पता नहीं होगा कि VA क्या होता है। बेसिकली मैं वही चीज़ें आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ। तो चले लेट्स स्टार्ट एंड शेयर द स्क्रीन। सबसे पहले गुजारिश ये है कि आपके साथ नोटबुक और पेन होना बहुत ज़रूरी है। ये अपने साथ नोट करो और इस पर प्रैक्टिस करो। सबसे पहले मैंने लिखा है AMZ। AMZ का मतलब है अमेज़ॉन। जहाँ पर ये वर्ड आता है तो इसका मतलब ये है कि अमेज़ॉन। इसके बाद VA यानी कि वर्चुअल असिस्टेंस। जहाँ पर भी ये लफ्ज़ बोला जाए कि मैं आपको VA के तौर पर हायर करता हूँ या मैं VA के तौर पर सर्विसेज दे रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है वर्चुअल असिस्टेंस। अमेज़ॉन में जो VA होता है इसका काम बेसिकली आपके स्टोर को मैनेज करना है, प्रोडक्ट हंट करना, आपके लिए सोर्स करना, लिस्टिंग करना, शिपमेंट प्लान क्रिएट करना, प्राइस मैनेज करना या PPC रन करना। ये सारे काम वर्चुअल असिस्टेंट कर देता है। अगला शॉर्ट टर्म है PL यानी प्राइवेट लेबल। प्राइवेट लेबल का मैंने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था। अगर किसी ने अमेज़ॉन प्री कोर्स का पार्ट 1 नहीं देखा हो तो सबसे पहले जाके पार्ट 1 देखे। उसमें मैंने आप लोगों को प्राइवेट लेबल के बारे में बात किया था। प्राइवेट लेबल में अपना ख़ुद का ब्रांड बनाना होता है अमेज़ॉन पे। इसके बाद है WS यानी कि होलसेल। होलसेल में आपने प्रोडक्ट को हंट करना है जिसकी सेल अच्छी हो। इसको आपने मैन्युफैक्चर या ब्रांड का जो सप्लायर है या डिस्ट्रीब्यूटर है उनसे परचेस करना है और उसको रीसेल करना है। ये होता है होलसेल। इसकी शॉर्ट फॉर्म है WS। इसके बाद शॉर्ट फॉर्म यूज़ होते हैं DS यानी कि ड्रॉप शिपिंग, जो मैंने पिछले लेक्चर में सिखाया था। इसके बाद है FBA। इसका फुल फॉर्म है फुलफिलमेंट बाय अमेज़ॉन। इसमें ये सीन होता है कि जब आपने लिस्टिंग करना है तो इसमें आपको फुलफिलमेंट के 2 तरीक़े आता है। इसमें एक है फुलफिलमेंट बाय अमेज़ॉन। जब आपने उसको सेलेक्ट करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपने पूरा ज़िम्मेदारी अमेज़ॉन के ऊपर डाल दिया। अमेज़ॉन का काम ऑर्डर कस्टमर तक पहुंचाना, डिलीवर करना, पूरा काम अमेज़ॉन ने करना है। आपके ऊपर जो है ना इसका कुछ काम भी नहीं है। बस आपने सिर्फ शिपमेंट प्लान बना के प्रोडक्ट को अमेज़ॉन के वेयरहाउस तक पहुंचाना है। बाकी पूरा काम FBA में अमेज़ॉन करता है। प्रोडक्ट को डिलीवर करना, कस्टमर से पेमेंट लेना, अगर कोई रिटर्न आ जाए तो वो रिटर्न करना, पूरा काम अमेज़ॉन का होता है। इसके बाद है FBM यानी कि फुलफिलमेंट बाय मर्चेंट। अगर लिस्टिंग के टाइम आपने ये तरीक़ा चूज़ किया तो इसमें पूरा काम आपने करना है। प्रोडक्ट को पैक करना और कस्टमर को डिलीवर करना, ये सब आपने ख़ुद करनी है। इसके बाद है ROI यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। मतलब आपने जो इन्वेस्ट किया है इसके ऊपर जो आपको जितना प्रॉफिट मिला है वो है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। इसके बाद अगला शॉर्ट टर्म जो यूज़ होते हैं वो है LLC यानी कि लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी। जब आप US के अंदर कंपनी को रजिस्टर करते हो तो उसको कहते हैं लिमिटेड लाइबिलिटी कंपनी।
اور یہ ہوتا ہے سنگل پرسن کے لیے۔ اس کے بعد ہے LLP یعنی کہ لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ۔ US میں 2 یا 2 سے زیادہ بندے جو اپنی کمپنی کو رجسٹر کرتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں LLP یعنی کہ لمیٹڈ لائبلٹی پارٹنرشپ۔ آفٹر دیٹ ہے LTD یعنی کہ لمیٹڈ کمپنی۔ UK میں جو کمپنی ہم رجسٹر کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں لمیٹڈ کمپنی۔ اس کے بعد ہے ویٹ ویلیو ایڈڈ ٹیکس۔ اس کے بعد اگلا جو شارٹ ٹرم یوز ہوتے ہیں UPC یعنی کہ یونیورسل پروڈکٹ کوڈ۔ بیسیکلی UPC کیا ہوتی ہے؟ جب آپ ایک پروڈکٹ کو رجسٹر کرواتے ہو تو اس کے لیے آپ نے UPC کو پرچیز کرنا پڑتا ہے۔ یہ اسی پروڈکٹ کی پہچان کے لیے ہوتی ہے۔ یہ سیم اسی طرح ہے جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کو گورنمنٹ میں ریکارڈ کے لیے اس کا نام انٹر کروایا جاتا ہے، اس کو جو نمبر ملتا ہے CNIC شناختی کارڈ کا نمبر، یہ سیم اسی طرح کا ہوتا ہے UPC۔ اگلا ٹرم ہمارے ساتھ ہے ASIN Amazon اسٹینڈرڈ آئیڈینٹیفیکیشن نمبر۔ اس کو ہم ASIN بولتے ہیں۔ یہ Amazon پر پہچان کے لیے ایک کوڈ ہوتا ہے جو کہ ہر پروڈکٹ کے لیے الگ الگ ہوتا ہے۔ ابھی ان دونوں میں فرق کیا ہے؟ UPC میں اور ASIN میں کیا فرق ہے؟ آپ کے CNAC کی طرح ہوتا ہے UPC کا مثال آپ کے CNAC کی طرح ہوتا ہے، اور ASIN کی مثال جب آپ بورڈ کا امتحان دیتے ہو تو بورڈ کی طرف سے آپ کو ایک رول نمبر ملتا ہے، وہ نمبر میٹرک کے لیے الگ ہوتا ہے اور فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے لیے الگ ہوتا ہے۔ تو یہ ASIN بھی اسی طرح کا ہوتا ہے Amazon کے ویب سائٹ پہ۔ جیسا کہ ASIN Amazon کے ویب سائٹ پر ایک ہے، جب آپ Shopify میں وہ پروڈکٹ کو سرچ کرتے ہیں تو وہ اسی میں دوسرا ASIN آتا ہے۔ اگر آپ پھر eBay والمارٹ پہ چیک کرتے ہیں تو وہ ASIN آپ کو کام نہیں آئے گا، لیکن جو UPC ہے وہ Amazon کے لیے، Shopify، eBay، والمارٹ سب کے لیے UPC سیم آتا ہے۔ اس کے بعد ہے EAN یعنی کہ یورپین آرٹیکل نمبر۔ یہ یورپ میں پروڈکٹ کی پہچان کے لیے ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے BSR یعنی کہ بیسٹ سیلر رینک۔ جب آپ Amazon کے اوپر پروڈکٹ کا ریسرچ کرتے ہو تو آپ کو سب سے پہلے اسی پروڈکٹ کا BSR کو دیکھنا ہے۔ یہ پروڈکٹ کے سیل کے بنیاد پر پروڈکٹ کو ملتا ہے۔ جتنا پروڈکٹ کا سیل زیادہ ہو اس کا BSR کم ہوگا، اور جتنا پروڈکٹ کا سیل کم ہو تو اتنا اس پروڈکٹ کا BSR زیادہ ہوگا۔ اس کا میں ایک مثال دیتا ہوں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا۔ کلاس کے اندر 10 بچوں نے پوزیشن لیا، تو جس نے فرسٹ پوزیشن لیا اس کا پرفارمنس سب سے اچھا ہوگا، اس کے بعد سیکنڈ کا، پھر اس کے بعد تھرڈ، فور، ایسا 10 تک۔ ابھی آپ دیکھ لو، نمبر 1 لکھنے میں کم ہے لیکن اس کا پوزیشن سب سے اچھا ہے، فرسٹ پوزیشن ہے وہ، اور 10 جو ہم لکھتے ہیں یہ نمبر میں زیادہ ہے لیکن یہ سب سے لاسٹ پوزیشن ہے۔ اسی طرح کا مثال BSR ہے، جتنا BSR کم ہو تو یہ پروڈکٹ اچھا ہوگا، اور جتنا BSR زیادہ ہو اتنا اس کا سیل کم ہوگا۔ UAE اور کیسے کے لیے ہم BSR 1500 سے کم دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد SKU یعنی کہ اسٹاک کیپنگ یونٹ، یہ آپ نے خود بھی اپنے پروڈکٹ کی پہچان کے لیے دے سکتے ہو، اور اگر آپ نے نہیں دیا تو یہ Amazon خود بھی جنریٹ کرتا ہے۔ اس کے بعد ہے MOQ یعنی کہ منیمم آرڈر کوانٹٹی۔ یہ سپلائر یا برانڈ کی طرف سے ایک کوانٹٹی سیٹ ہوتی ہے کہ آپ کم سے کم ہم سے اتنا MOQ پرچیز کر سکتے ہیں، اس سے کم ہم سیل نہیں کرتے۔ یہ ہوتا ہے MOQ یعنی کہ منیمم آرڈر کوانٹٹی۔ اس کے بعد ہے MOV یعنی کہ منیمم آرڈر ویلیو۔ یہ بھی آپ کو سپلائر یا برانڈ کی طرف سے ملتے ہیں MOQ کی طرح۔ اس کے بعد ہے B2B یعنی کہ بزنس ٹو بزنس۔ اس کا میں مثال دیتا ہوں علی بابا کا۔
یہ جو سپلائر علی بابا پر جو سپلائر ہے وہ بھی بزنس والے ہیں، اور ہم جب اس سے پروڈکٹ کو خریدتے ہیں تو ہم بھی بزنس کے لیے خریدتے ہیں۔ تو یہ ایک B2B ویب سائٹ ہے، علی بابا ایک B2B ویب سائٹ ہے۔ اس کے بعد ہے B2C یعنی کہ بزنس ٹو کنزیومر۔ اس کا میں مثال دیتا ہوں امیزون کا۔ امیزون پر جب ہم پروڈکٹ کو سیل کرتے ہیں تو ہم بزنس کرتے ہیں، بزنس کے لیے لیتے ہیں، اور جب کسٹمر پرچیز کرتا ہے تو وہ اپنے ضرورت کے لیے پرچیز کرتا ہے۔ تو امیزون ایک B2C ویب سائٹ ہے۔ تو یہ سب سے شارٹ ٹرم ہے، ان میں سے شاید کوئی رہ بھی گئی ہو تو آپ کو جب آگے آئے گا تو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ بھی ایکسپلین کروں گا۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس کو اپنے ساتھ نوٹ کرو اور اس پر پریکٹس کرو، اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو تاکہ سب کو اس کورس سے اس پری کورس سے فائدہ ملے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو۔